بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جب آپ غمگین ہوں تو یہ دعا پڑھیں. سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی پریشانی آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیثو. اے زندہ و جاوید، اے قائم اور دائم رہنے والے، میں تجھ سے تیری رحمت کی فریاد کرتا ہوں. صدق اللہ العظیم.